एपिसोड 99। मैं बहुत देर तक उस खत को हाथ में थामे उस पर नजरें जमाए बैठा रहा। उस्ताद के यूं चले जाने का मुझे दुख जरूर था, लेकिन इसमें इत्मीनान का पहलू गालिब था कि अब वो महफूज है। नई जिंदगी की तरफ सफर का पहला कदम उठाना मुबारक था। मुझे ये भी इत्मीनान था कि जल्द या बदेर हम फिर मिलेंगे, जब हालात बहुत मुवाफिक होंगे। मुझे हैरानी भी जरूर थी कि खत देते हुए रेशम बिल्कुल नॉर्मल थी। क्या उसे मालूम नहीं था कि अब उसे लौट के नहीं जाना? तकदीर ने उसे एक और घर में पहुंचा दिया है और शतरंज के मोहरे की तरह उसका खाना फिर बदल गया है। उसे वाकई मालूम नहीं था। शाम से रात हो गई तो उसने कहा, गाड़ी नहीं आई मुझे वापस ले जाने के लिए। रोजीना बोली, तो क्या हुआ, कल चली जाना। रेशम ने सर हिला दिया कि ठीक है। अगले दिन मैं अनवर से मिलने गया और खत उसके सामने रख दिया। क्या है ये? उसने खत उठाया और कुछ देर सोचता रहा। कुछ समझ में आई बात? नहीं, तू जानता है तो बता दे। मैंने बेहतर समझा कि कतई लाइलमी का इजहार करूं। होगा उनको का अपना मसला जो उन्होंने नहीं बताया हमें, लेकिन इससे हमारे लिए एक मसला ज़रूर पैदा हो गया है। वो क्या? शायद अब रेशम की रुखसती तयशुदा वक्त पर ना हो सके। वो सिकंदर शाह के घर में रोजीना के साथ। फिर क्या हुआ? रोजीना का अपना घर है वो भी, लेकिन उसकी इद्दत का ज़माना है। अभी तो खैर चहलुम भी नहीं हुआ मुराद का। चहलुम तक तो जायज़ समझा जा सकता है, लेकिन 4 महीने 10 दिन का क्या मसला है? रोजीना बाहर नहीं जा सकती तो ना जाए, रेशम को जाने दे। यह हो सकता है, लेकिन फैसला मेरा नहीं। माजी मिल ले सिकंदर शाह की बीवी से, हालांकि वो भी इस काबिल नहीं कि फैसला करे या दखल दे। फैसला सिकंदर शाह करेगा, वो मान जाएगा। अरे यार, ये बड़े ख़ानदानी चक्कर हैं। माँ जी कहाँ बात करेंगे उससे? देख अनवर, जो लोग ये ख़ानदानी दुश्मनी के सिलसिले चलाते रहे वो तो चले गए। अब ये बिला वजह की रंजिश और दोस्ती दुश्मनी ख़त्म हो जानी चाहिए। तू पढ़ा लिखा आदमी है, तूने ज़मींदारी छोड़ दी, एक कमज़ात लड़की से शादी कर रहा है, तो अपनी माँ को भी तू मना सकता है, और वो भी मानेगी क्योंकि वो मजबूर है। तारीख बदल सकती है अगर चाहे तो। एक आदमी ने कभी तारीख बदली है? बदली है। तारीख में बहुत से लोग हैं, मगर तू अपनी बात कर। सिकंदर शाह चाहता है कि तू और मैं मिलकर उसका सारा काम संभाल लें। वो भोचंकर है क्या? मैं और तू? क्या वो पागल हो गया है? वो पहले पागल था या अब है? तू पहले पागल था या आज है? कौन फैसला करेगा उसका? उसने मुझे क्यों कहा? मैं तो बाहर का आदमी हूँ, अजनबी, गैर सा, लेकिन चौधरी साहब ने भी मुझे अपना बना लिया था। माँ जी बेटा कहती है मुझे। पीर साईं ने कबूल कर लिया था मुझ बेघर और बेनामो निशान को। आज एक शनाख्त मिल गई है, इज्जत मिल गई है, ये नाम नस्ल, ये सब पुराने वक्तों की बातें पुराने लोगों के साथ चली गई। अब नई नस्ल का ज़माना है। नहर के पार वाले भाई की एक निशानी रोजीना बची है। इधर तू है। सिकंदर के घर में मुराद था, अब मुराद का जानशीन रोजीना के वतन से जन्म लेगा। मेरी बात मान और सिकंदर के कारोबार को संभालने में मेरी मदद कर। यूं तो पता नहीं किसी का कि कौन पहले जाएगा, मगर उम्र के पैमाने से देखें तो सिकंदर और उसकी बीवी भी ज़्यादा नहीं जिएंगे। सिकंदर का जी कारोबार से और उसकी बीवी का दिल दुनिया से उचाट हो चुका है। उनको जीना चाहिए। मुराद की जगह लेने वाला आ जाएगा, पोता हो या पोती, नस्ल उसी से आगे चलेगी। वो अपनी सारी मोहब्बत उसे दे सकते हैं और उसे ज़रूरत भी होगी। अनवर बोला, फिर बता, क्या कहूँ मैं सिकंदर को? मैं तो बड़े दावे से आया था कि अनवर मेरी बात मान लेगा। रोजीना को भी यकीन था। पहले वाला अनवर शायद तुझे मायूस करता, मगर अनवर को भी उसके हिस्से की कुछ सज़ा तो मिल चुकी है। अपनी ज़मीन गरीब मज़ारों को देकर तूने सबके गुनाहों का कफ़ारा अदा कर दिया है। ये तो इतनी यकीन के साथ कैसे कह सकता है? बहुत बड़ी कुर्बानी दी है तुमने। तेरे असलाफ तो 1 इंच ज़मीन किसी बेटी के नाम करने को तैयार ना थे। अब तुझे दुआएं देने वाले कितने हैं? जो वो ख्वाब में भी नहीं देख सकते थे वो हो गया। वो अपनी ज़मीन के मालिक बन गए हैं, इज्जतदारों में शामिल हो गए हैं। उनकी खुशियों का अंदाज़ा कर सकता है कोई? वो सारी उम्र तुझे दुआएं देते रहेंगे। मैंने सोचा था मुल्तान चला जाऊंगा, बाद में यह हवेली बेचकर वहाँ अपना काम शुरू करूंगा। सिकंदर की तरह कंस्ट्रक्शन कंपनी बना लूंगा। इस मुल्क में जहाँ मजदूर कुछ दिन बाद राज और राज पिलाकर इंजीनियर बन जाता है, किसी आर्किटेक्ट को कौन पूछता है? चंद गिने चुने लोगों के सिवा कोई अपने महल भी डिज़ाइन नहीं करवाता। सब बाहर के रिसालों की तस्वीरों से काम चलाते हैं। मैं तामीरात में कौन सा इनकलाब ला सकता था? मगर हाँ, बेहतर घर बना सकता था, पैसे वालों को मशवरे दे सकता था। महल बनाएं तो अपना ओरिजिनल आइडिया सामने रखें। आज वो किसी और को कॉपी कर रहे हैं, कल कोई उन्हें कॉपी करे। ये काम तो सिकंदर के लिए कर सकता है। यही बेहतर है। अगर मुराद ना रहा तो सिकंदर भी कब तक रहेगा? मुराद के बेटे को सब कुछ संभालने में कम से कम 25 साल तो लगेंगे, चौथाई सदी। तब तक मेरा कोई मुस्तकबिल नहीं रहेगा। मेरी बनाई हुई इमारतें रह जाएंगी, मगर उनमें अनवर की महारत किसी को नजर आएगी। अपना काम करता तो पैसा बहुत मिलता, मगर क्या करूँगा मैं बहुत ज़्यादा पैसा कमा के? मेरे दिल में अब कोई हवस नहीं।
मगर 10% कम है। चलो हम सिकंदर से बात कर सकते हैं। फर्ज कर 25% तेरे होंगे और इतने ही मेरे, तब भी 50%, यानी आधे का मालिक तो वही रहेगा। क्या रोजीना मानेगी? मानेगी, और किसी के लिए ना सही, मेरे तेरे लिए मानेगी। ये फिर भी एक फैमिली बिजनेस रहेगा जिसको कंट्रोल सिकंदर करेगा, उसके बाद रोजीना या मुराद का वारिस। मगर ये बड़े दूर की बात है। मगर ये कानूनी मामला है। इस कारोबार में रेशम का और मेरा हिस्सा उस वक्त तक हमारा रहेगा जब तक हम चाहेंगे। ये हमारे वारिसों का भी होगा, लेकिन हम अपना हिस्सा किसी को फरोख्त करके जाना चाहें तो ऐसा कर सकते हैं। वो फिर हमसे खरीद लें या हमारी जगह किसी और को पार्टनर कबूल करें। तू तो बहुत दूर की सोचने लगा। ये कोई ख्याली बात नहीं। क्या पता तुझे भी नौरीन मिल ही जाए। तुझे ये नामुमकिन लगता है? नहीं, नौरीन नाम की दुनिया में एक ही तो नहीं थी। इस नाम से प्यार है तो हम इश्तिहार दे देंगे कि नौरीन नाम की लड़की का रिश्ता दरकार है। एक नहीं 10 मिल जाएंगी इंतखाब के लिए सारे पाकिस्तान में से। तू जितना जी चाहे मजाक उड़ा ले मेरा, पर मुझे यकीन है कि मुझे नौरीन ज़रूर मिलेगी। वो मुझे पुरतमस्खर नज़रों से देखता रहा। फ़र्ज़ कर वो मिल जाती और तेरी बीवी होती शाहीना। बकवास मत कर, अब बाकी काम तेरा। कौन सा बाकी काम? माँ जी को राज़ी करने का। वो एकदम सीरियस हो गया। अब उनकी क्या मर्ज़ी? वो हारी हुई फ़ौज की आखिरी सफ़ में है। उन्होंने शिकस्त कबूल कर ली है। अपनी मर्ज़ी करना तो उन्होंने बहुत पहले छोड़ दिया था, अब्बा जी के ज़माने में। ऐसा ही हाल मुराद की माँ का है। जिंदा है क्योंकि अपनी मर्ज़ी से मर नहीं सकती, बस इंतज़ार में कि वक्त पूरा हो। वापसी से पहले मैंने माँ जी को सलाम किया तो उन्होंने गौर से देखा। कौन? अनवर पुत्र? मैं सलीम हूँ माँ जी। ये कहकर मैंने लाइट जला दी। अच्छा अच्छा, कब आया? सब खैर तो है ना? आपकी दुआ है माँ जी। बस अब अनवर की शादी कर दें ताकि जल्दी से पोता पोती मिल जाए आपको। पहले कभी कुछ हुआ है मेरे चाहने से? अब होगा ना इंशाल्लाह, ऐसा ज़रूर होगा। तू भी गवाची गांव की तरह ना फिर। वो जो तेरी भाभी है ना कुलसूम, कह रही थी मैं करती हूँ इसका भी कुछ बंदोबस्त। अच्छी है तेरी भाभी। मैं क्या बताता कि वो अच्छी भाभी गुम हो गई है, टूटे हुए तारे की तरह जो अपनी रोशनी तारीक आसमान में छोड़ता है और गायब हो जाता है। मैं कुछ देर बाद उठा और चला आया। उस वक्त तक रात हो गई थी। सिकंदर शाह मुझे बाहर ही मिल गया। वो कुछ परेशान था। भाई वो रेशम बार बार फ़ोन कर रही थी, नंबर ही नहीं मिलता। किसे फ़ोन करी थी? मुझे? नहीं, वो अपनी भाभी कुलसुम को फ़ोन कर रही थी। अच्छा हुआ जो तुम आ गए। मैं उसे किसी ड्राइवर के साथ नहीं भेजना चाहता था और वो खुद भी तैयार ना होती। तुम जाओ, छोड़ा उसे। मैं इकरार में सर हिलाने के सिवा क्या कर सकता था। रेशम ने हैरत से ज़्यादा परेशानी का इजहार किया। क्या घर में कोई भी नहीं है? ऐसा तो कभी नहीं हुआ। कोई ना हो तो नौकर तो होते ही हैं। 3 घंटे में 5-6 बार फ़ोन कर चुकी हूँ मैं। अरे भाई फ़ोन ख़राब भी तो हो जाते हैं, परेशानी की कौन सी बात है? फिर भी किसी ने मेरी खबर तक नहीं ली। मुझे कोई लेने नहीं आया। यहाँ ड्राइवर नए हैं। सिकंदर चाचा ने खुद ही किसी के साथ नहीं भेजा मुझे। कुलसुम भाभी को तो वैसे ही बड़ी फिक्र रहती है मेरी। उफ उफ, तुम कितना बोलने लगी हो। तुम क्या किसी दुश्मन के घर में थी कि उन्हें फिक्र होती? रोजीना भी तुम्हारी बहन की तरह है और तुम यहाँ आती हो उसका दिल बहलाने के लिए, उसका गम बटाने के लिए। अब तो बहुत संभाल लिया उसने खुद को। मालूम है क्यों? मैं को गैब का इल्म नहीं रखता। अपने बच्चे की वजह से। वो कहती है ये ना होता तो मैं मुराद के बगैर ज़िंदा क्यों रहती, साथ ही मर जाती। लेकिन अपने साथ इसे भी मार दूँ। मुझे तो अब इसके लिए ज़िंदा रहना पड़ेगा। मुराद एक जिम्मेदारी छोड़ गया मुझ पर। मैं सुनता रहा और सोचता रहा कि घर में किसी को ना पाके रेशम का रद्द-ए-अमल क्या होगा। हैरानी और परेशानी का मुजाहरा मुझे भी करना था। हालांकि मुझे सब मालूम था। गेट की लाइट्स चल रही थी, मगर बार बार घंटी बजाने के बावजूद कोई भी दरवाज़ा खोलने नहीं आया। मालूम नहीं इतने बजे कहाँ चले गए दोनों। इधर वाले पड़ोसी से पूछती हूँ, उनका आना जाना था। रेशम का अंदाज़ा दुरुस्त निकला। पड़ोसी का बेटा हमें अंदर ले गया। फिर पड़ोसन नमूदार हुई और उन्होंने मुझे देखकर कुछ हैरानी का इजहार किया। तुम कहाँ चली गई थी रेशम? तुम्हारे भाई भाभी इंतजार करते रहे, फिर चले गए। चले गए? कहाँ चले गए? और उन्हें तो मालूम था कि मैं कहाँ हूँ। पड़ोसन का चेहरा तशवीरज़दा हो गया। अच्छा, मुझे तो खैर ये सब नहीं मालूम। वो घर छोड़ गए हैं। रेशम का रंग उड़ गया। घर छोड़ गए? यूं अचानक? और गए कहाँ? भाई ये सब चक्कर तो मुझे नहीं पता। तुम्हारा इसबाब दे गए थे, क्या है तो रेशम को दे देना। मैंने भरोसे में रख लिया। अब उसमें क्या है क्या नहीं ये मुझे नहीं पता, ना ही मैं उसकी जिम्मेदार हूँ। जा मुन्ना, ज़रा सूटकेस तो लेकर आ। मुन्ना गया और एक खासा बड़ा सूटकेस ला के रेशम के सामने रख दिया। पड़ोसन उस किस्म की पुरस्कार सूरत हाल से परेशान हो गई थी।
اس کو کچھ بتائے بغیر استعمال کیا گیا تھا. معاملہ پراسرار نہ ہوتا تو اتنا جھوٹ کیوں بولا جاتا؟ وہ سارے آداب میزبانی بھول گئی اور یوں اٹھ کھڑی ہوئی جیسے وی آئی پی اٹھ جاتے ہیں کہ آپ کا وقت ختم. کوئی تکلف کیسا چائے پانی کا؟ یہ رویہ تقریباً رخصت کرنے والا تھا کہ اب آپ جا سکتے ہیں. میں سوٹ کیس گھسیٹتا ہوا باہر لے آیا جو بالکل نیا تھا. بھائی یہ کیا چکر ہے؟ کہاں گئے وہ لوگ؟ اچانک کہاں غائب ہو گئے؟ او یار مجھے کیا معلوم. جھوٹ بول رہے ہو تمہیں ضرور پتا ہوگا. دوست ہے تمہارا وہ. جب دوست ملے گا تو پوچھوں گا اس سے کہ تم مجھے بتائے بغیر کہاں چلے گئے تھے اور کیوں. ابھی تو گھر چلو خاموشی سے. یہاں چیخو پکار مچانے سے کوئی فائدہ نہیں. میں نے اسے ڈانٹا تو وہ چپ چاپ گاڑی میں بیٹھ گئی. میں نے گاڑی کو واپسی کے راستے پر موڑ دیا. گھر پہنچ کر ریشم نے پھر ہنگامہ کیا اور میں نے اسے پھر ڈانٹا کہ کیا وہ مجھے جھوٹا سمجھ رہی ہے. میں کیا بتاؤں کہ ملک غلام محمد اور اس کی بیوی پر کیا افتاد آئی کہ وہ راتوں رات گھر چھوڑ کر چلے گئے. روزینہ چپ رہی مگر سکندر شاہ نے میری حمایت کی. معاملہ رات بھر کے بعد رفع دفع ہو گیا. مجھ سے غلطی ہو گئی تھی. میں نے انور کو پہلے بتا دیا تھا کہ ملک غلام محمد کے گھر نہیں. اب وہ ماں کے ساتھ سکندر کے گھر آئے. صبح سویرے میں نے اسے صورتحال سے آگاہ کیا. اس سے سکندر شاہ کو فرق نہیں پڑتا تھا کہ ریشم اس کے گھر میں روزینہ کے ساتھ رہے یا انور اسے یہاں سے بیاہ کے لے جائے. وہ ملک غلام محمد کے اچانک روپوش ہو جانے سے تشویش میں مبتلا تھا. اس الو کے پٹھے نے ایسا کیوں کیا؟ اس نے فرصت اور موقع ملتے مجھ سے پوچھا. مجھے بھی اتنا ہی معلوم ہے جتنا آپ کو. اس کی سفارش تم نے کی تھی. تم لائے تھے اسے یہاں. غلط. وہ مجھے اپنے ساتھ لایا تھا. مجھ سے زیادہ اسے تم جانتے تھے. میرا خیال ہے تمہاری زبانی معاف کر دینے پر اسے اعتبار نہیں تھا. اسے ڈر ہوگا کہ میرے سامنے تم نے بڑی فراخ دلی دکھائی لیکن بعد میں تم ضرور کچھ کرو گے. کیا کروں گا بعد میں؟ مروا دو کہ اسے. سب ایسے ہی کرتے ہیں. جو سارے معاملات سے واقف ہو وہ راز جانتا ہو جو بعد میں کمزوری بن جائے اور ڈر ہو کہ وہ فائدہ نہ اٹھائے. بلیک میل نہ کرے. اس کو زندہ رکھنے کا رسک کیوں لیا جائے؟ وہ ٹھنڈا پڑ گیا. ایسا کوئی ارادہ نہیں تھا میرا. اسے تو ڈر تھا نا. جانے دو. اب وہ گیا تو گیا. بھول جاؤ اسے. اوکے میں بھول گیا. کیا وہ بھی بھول جائے گا؟ اس کی کیا ضمانت ہے کہ وہ مجھے بلیک میل نہیں کرے گا؟ میں دیتا ہوں اس کی ضمانت. میں نے سینے پر ہاتھ رکھ کے کہا. اتنا اعتماد ہے اس کا؟ کب سے جانتے اسے؟ اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ اعتماد ساری عمر ساتھ رہ کے بھی نہیں بنتا اور 2 دن میں بھی حاصل ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. کل تم انور کی طرف گئے تھے. بات کی اس سے؟ بات ہو گئی ہے لیکن وہ 10% پر راضی نہیں. کیا مانگتا ہے وہ؟ 25%. اور اب میں بھی یہی مانگتا ہوں. وہ خفگی سے بولا. تمہیں بھی بہکا دیا اس نے؟ کیوں؟ کیا میں کو دودھ پیتا بچوں کیوں مجھے سمجھائے گا؟ 10% کا پروپوزل آپ کا تھا. میں نے قبول نہیں کیا تھا ابھی. نہیں یہ نہیں ہو سکتا. مرضی آپ کی. ابھی کسی نے بھی اگریمنٹ سائن نہیں کیا تھا. آپ یہ کام خود کر لیں یا کسی اور کو رکھ لیں. یہ بلیک میلنگ ہے. یعنی سودا آپ کے فائدے کا ہونا چاہیے. ہم اپنے فائدے کی بات کریں تو بلیک میلنگ. وہ ناراضگی سے اٹھ کر چلا گیا. میں نے بھی روزینہ کے کمرے کا رخ کیا. وہاں دونوں لڑکیاں سوٹ کیس کھولے پریشان بیٹھی تھیں. بھائی یہ میرا سامان نہیں ہے. مگر یہ کپڑے تو تمہارے لگتے ہیں مجھے. پر یہ سوٹ جو بغیر سلے ہیں اتنے مہنگے اور کام والے اور اس کے ساتھ یہ سب زیور سونے کے سیٹ نیکلس اور کڑے. یہ شادی کا سامان ہے بہت مہنگا. روزینہ بولی. یہ کلثوم بھابھی نے تمہاری رخصتی کا بندوبست کیا ہوگا. رخصت خود ہو گئی بغیر کچھ بتائے. میں ایسے نہیں رکھ سکتی. اوکے میں رکھ لیتا ہوں. تمہاری رخصتی کا انتظام تو مجھے ہی کرنا ہے نا. اگر وہ تحفہ دے گئے تو میں ٹھکرا نہیں سکتا اور واپس کرنے جاؤں بھی کہاں. پر بھائی یہ کئی لاکھ کا زیور ہے. تحفوں کی مالیت نہیں دیکھی جاتی خلوص دیکھا جاتا ہے. خلوص خاک ہے. یوں راتوں رات غائب ہو گئے. یہ بھی معلوم ہو جائے گا کہ انہوں نے ایسا کیوں کیا تھا. ضرور کوئی خطرے والی بات ہوگی مگر ان کے معاملات سے ہمیں کیا. ہمارے ساتھ تو اچھے تھے وہ. اور تم یہ دیکھو کس ٹھاٹ سے تمہاری شادی ہو رہی ہے. کہاں سے ہو رہی ہے اور کس سے ہو رہی ہے. ہاں یہ تو ہے. قسمت کے کھیل بڑے عجیب ہیں بھائی. پتہ نہیں سب کچھ کیسے ہوتا چلا گیا. میں کہاں سے کہاں پہنچ گئی. تقدیر مجھے لے گئی. ورنہ وہ بھی وقت تھا کہ اکبر جیسا بھیڑیا میرے پیچھے لگا ہوا تھا اور آج وہ نہیں ہے اس دنیا میں. میرا باپ بھی نہیں ہے لیکن اس کی روح دیکھ رہی ہوگی سب کچھ تو کتنا خوش ہوگی. بھائی مل گیا. ملتان میں گھر مل گیا اپنا. اور پھر انور بھی مل گیا. خدا نے میرا نصیب ایسا کیوں بنا دیا. روزینہ اچانک بولی. پھر دونوں کو چپ لگ گئی. اس کی بدقسمتی کے سامنے ریشم اپنی خوش قسمتی کا ذکر کر رہی تھی. یہ ایسا ہی تھا جیسے کسی فاقہ کش کے سامنے کوئی جانتے پوچھتے شیخی مارے کہ وہ کیسے مرغن مزیدار اور طرح طرح کے کھانوں سے لطف اندوز ہوتا ہے.
روزینہ، قسمت پر اپنا اختیار کسے ہے؟ ایسے دیکھو تو قسمت نے تمہیں بھی وہی سب کچھ دیا تھا، ایک مراد واپس لے لیا۔ وہی تو سب کچھ تھا میرے لیے، اب میں کیوں جیوں؟ جینے کا مقصد تو اب بھی ہے تمہارے پاس۔ مراد بھی چاہے گا کہ تم اس کے بچے کی ماں بنو، اسے پال پوس کے بڑا کرو۔ آخر شادی کا مقصد اور کیا ہوتا ہے؟ تم پر زندہ رہنے کی ذمہ داری عائد ہو گئی ہے مراد کی طرف سے۔ ریشم نے اچانک کہا، کیا میں بھی یہاں رہوں گی؟ ہاں، جب تک انور تمہیں لے نہیں جاتا۔ اب اسے بھی یہاں آنا ہوگا، تم مہمان ہو اس وقت تک۔ بڑا عجیب لگتا ہے مجھے یہ سب۔ باپ کا گھر تھا پہلے، پھر چوتریوں کی حویلی، وہاں سے ملتان میں نادر شاہ کی حویلی، پھر خالہ کا گھر، ان کا گھر میرا ہو گیا، مگر مجھے آنا پڑا غلام محمد کے گھر، وہاں سے سکندر کے گھر، اور پھر لوٹ کے انور کے گھر۔ ہو سکتا ہے اگر تمہیں لندن یا پیرس جانا پڑے، مگر ابھی تو ہم سب کو قسمت نے یہاں جمع کر دیا ہے۔ میں اور انور پارٹنر بن سکتے سکندر شاہ کے، کاروباری شریک۔ کاروباری شریک؟ روزینہ اور ریشم نے ایک ساتھ کہا۔ ہاں، سکندر نے ہمیں آفر دی ہے کہ ہم 10% کی شراکت پر اس کے کاروبار کو سنبھال لیں۔ روزینہ ساکت بیٹھی رہی۔ پھر کیا؟ ہم نے انکار کر دیا؟ مگر کیوں؟ اس سے اچھی کیا بات ہو سکتی تھی؟ تم اور انور بھی یہاں ہوتے ہمارے ساتھ۔ لیکن روزینہ، یہ مراد کی وراثت ہے جس میں سے ہم کو حصہ دیا جا رہا ہے۔ کیسی باتیں کرتے ہو تم؟ اگر مراد ہوتا تو وارث ہوتا، اب تو وہ ہے ہی نہیں۔ مگر اس کی جگہ تم تو ہو، اس کے بیٹے کی ماں یا بیٹی کی، اس سے فرق نہیں پڑتا۔ دیکھو سلیم، تم پڑھے لکھے سمجھدار آدمی ہو کہ ایسی بات کیوں کر رہے ہو؟ ابھی مالک ہے سکندر شاہ، وہ چاہے تو یہ سب اٹھا کر کسی کو بھی دے دے، خیرات کر دے یا بیچ دے۔ اگر وہ تمہیں پارٹنر بنا رہا ہے تو وہ بنا سکتا ہے، میں خود یہی کرتی۔ لیکن ہمارے انکار کی ایک اور وجہ بھی ہے۔ وہ کیا؟ انور کی ماں بھی اسے اپنا دشمن سمجھتی ہے، چنانچہ انور نہیں آ سکتا، اور اس کی وجہ سے تم… نہیں، ایسی کوئی وجہ نہیں۔ تو پھر بتاتے کیوں نہیں؟ یہ کم ہے، 10% جو وہ دینا چاہتا ہے۔ انور 1/4 پر راضی ہے اور میں بھی۔ اتنا تو ہونا ہی چاہیے کم سے کم، اگر برابر نہ بھی ہو تو۔ پھر تم صرف آدھے کی حقدار رہ جاؤ گی روزینہ۔ سلیم، یہ آدھا کیا معنی رکھتا ہے میرے لیے؟ نہر کے پار سب میرا ہے، تم نے تو دیکھا ہی ہے کتنی زمین ہے وہ۔ میرے والد کی حویلی اور درگاہ نہ صحیح، کیا دیا اس شاکر نے انہیں، باجی کو یا مجھے؟ اس کے مزید جذباتی ہونے سے پہلے میں نے کہا، سکندر شاہ مجھے مشیر بنانا چاہتا ہے، اور انور تو خیر صنعت یافتہ انجینئر ہے، وہ تاریک دنیا ہو کر نہیں بیٹھے گا۔ 50% پھر بھی اس کا رہے گا، وہ صرف نگرانی کرے گا، کام تو ہم کریں گے۔ وہ مان جائے گا، نہ مانے تو مجھے بتانا۔ تم کیا کرو گی؟ ابھی تو کہہ رہی تھی کہ وہ مالک ہے، کچھ بھی کر سکتا ہے۔ میں بھی مرضی کے مالک ہوں، اس نے تمہاری نہ مانی تو میں اس گھر سے چلی جاؤں گی۔ انور کا گھر بھی تو میرا ہے۔ تم دھمکی دو گی اسے؟ وہ اپنا سب کچھ تمہیں دینے پر تیار ہو سکتا ہے، مگر مراد کا بیٹا نہیں، اپنا پوتا نہیں، اس پر میرا قانونی حق ہے۔ میں نے اس کو مسکرا کر دیکھا۔ زبردست ٹرمپ کارڈ ہے تمہارے پاس، لیکن میرا خیال ہے کہ اس کی ضرورت نہیں پڑے گی، وہ ویسے ہی مان جائے گا۔ مان جائے تو اچھا ہے، پھر کتنا اچھا ہو جائے گا۔ تم سب یہاں رہو گے میرے ساتھ، ہم چاروں ایک ہی جگہ رہیں گے۔ یہ ہو سکتا ہے کہ انور اپنی آبائی حویلی میں نہ رہے، اس گھر میں چلا جائے جو اب ریشم کا ہے۔ ریشم اسے منا لے گی یہاں رہنے پر۔ کیوں ریشم؟ ریشم کا رنگ لال ہو گیا، پھر اس نے مسکرا کے اس بات میں سر ہلا دیا۔ انور کہتا ہے کہ میں وہ حویلی اور باغ بھی بیچ دوں گا، اب وہ مرادہ والی سے کوئی تعلق نہیں رکھنا چاہتا، اس سے اچھی یادیں وابستہ نہیں ہیں۔ کیا ہے وہاں سوائے قبرستان کے؟ پر شاید ماں کی زندگی تک ایسا نہ ہو، اس کی خواہش ہے کہ وہ وہیں دفن ہو جہاں اس کا شوہر ہے اور بیٹا ہے۔ ابھی ہم وہیں رہیں گے، پر وہ جگہ بھی کون سی دور ہے؟ میں نے بھی بہت سوچا کہ نہر پار کی زمین کا میں کیا کروں؟ تم اسے کاشت کے لیے دے سکتی ہو روزینہ، میں نے کہا، اور یہ کہنے سے گریز کیا کہ ابھی زندگی بہت پڑی ہے، تم چاہو تو پھر شادی کر سکتی ہو۔ فصل اگانے میں فائدہ ہے، بہت فائدہ ہے، کیونکہ وہ نہری زمین انتہائی زرخیز ہے جو نہر کے ساتھ ہے، اس سے بہت پیسہ آئے گا، لیکن اسے کنٹرول کون کرے گا؟ یہ مردوں کا کام تھا۔ مزاروں پر چھوڑ دیا جائے تو وہ قابض بھی ہو جاتے ہیں اور بے مہار بھی۔ میں نے سر ہلایا۔ شاید کچھ لوگ ہوں جو درگاہ کو پھر آباد کرنا چاہیں۔ بالکل ٹھیک سوچا تم نے، کچھ لوگ آئے تھے، مجھ سے وہ کیسے ملتے؟ سکندر کو قابو کرنا چاہتے تھے۔ سکندر شاہ نے کہا کہ آج کے بعد ایسا کبھی سوچنا بھی مت، پیر سائیں اب نہیں ہے، ان کی کوئی اولاد نرینہ نہیں جو گدی نشین ہو، ان کی قبر ہے وہاں، جو چاہے آ کے فاتحہ پڑھے یا منت مانے، لیکن چادر چڑھانے اور عرس منانے کا سلسلہ ختم۔
میں نے پولیس گارڈ بٹھا دیے وہاں اور اپنے سیکیورٹی گارڈ بھی رکھ دیے ہیں کیونکہ ان کی بیٹی میرے گھر ہے. اسی لیے میری ذمہ داری ہے کہ جگہ کی حفاظت کروں اور اس کا غلط استعمال نہ ہونے دوں. میں نے خود سنا تھا. وہ بضد تھے کہ یہ بات خود پیرزادی ان سے کہہ دے. میں دروازے سے لگی کھڑی تھی. وہاں سکندر شاہ نے مجھے کھڑا کیا تھا. میں نے کہہ دیا شاہ صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, وہاں کوئی مزاریہ درگاہ نہیں بنے گی. ان میں سے خبیث بولا کہ ہمیں کیا معلوم سکندر صاحب کہ یہ بات کس سے کہلوائی جا رہی ہے. میں دروازے کے پیچھے سے نکل کر سامنے آ گئی اور کہا تم لوگ یہ سمجھتے ہو کہ عدت میں عورت بات بھی نہیں کرے گی, سامنے آنا تو دور کی بات ہے, لیکن شریعت میں سختی نہیں ہے. عورت ضروری کام سے باہر بھی آ جا سکتی ہے, اپنے کام سے جو اس کے سوا کوئی نہ کر سکے. اب تم جاؤ اور خبردار جو کسی نے شرنگیزی کی میں سب کو بند کرا دوں گی. میں جانتی ہوں پیر سائیں کے مرید کون تھے. بس اس دن کے بعد وہ بھاگ گئے. تو اب کیا سوچا ہے تم نے؟ میں نے بہت سوچنے کے بعد فیصلہ کیا ہے کہ آدھی زمین بیچ دوں, اس سے خاصی رقم ملے گی. اس رقم سے میں وہاں ایک گرلز اسکول بنا دوں. میرے والد لڑکیوں کی تعلیم کے حامی تھے. اسکول انہی کے نام پر ہوگا, آگے چل کر وہ کالج بھی بن سکتا ہے, اور یہ کام بھی تم ہی کرو گے. پھر جب اسکول بن جائے گا تو میں سنبھال لوں گی, مالک اور پرنسپل بن کر. کیا خیال ہے؟ اس سے اچھی بھلا کیا بات ہو سکتی تھی؟ میں نے کہا یہ ایک صدقہ جاریہ ہوگا تمہارے والد کے لیے. رات کو سونے سے پہلے میں سوچتا رہا کہ آخر جو میں چاہتا ہوں وہ کیوں نہیں ہوتا. کوئی نادیدہ قوت ہے جو میرے عزائم کی راہ میں دیوار کھڑی کر دیتی ہے. اب نادر شاہ سے انتقام کی آگ جو میرے دل میں الاؤ کی طرح بھڑکتی تھی مدھم ہو کے چراغ کی لو بن گئی تھی. کیا میں اسے بھی بجھا دوں؟ اسے بھڑکا کے ملتا بھی کیا؟ نادر شاہ کا قتل میرے بھائی کی بخشش کا سبب تو نہیں ہو سکتا تھا. وہ کیسے کہہ سکتے تھے کہ منا بدلہ لے میرا, خواہ تجھے پھانسی ہو جائے. نہیں, مجھے ان کی خوشی کا خیال ہے تو میں کامیاب ہو کے دکھاؤں, دوسری بار خودکشی کی کوشش نہ کروں. نورین کا خیال میرے دل سے نہیں نکلا تھا, لیکن رفتہ رفتہ اس پر ناامیدی کی گرد بیٹھ رہی تھی. اگر موقع ملتا اور میری شادی شاہینہ سے ہو جاتی تو پھر نورین مجھے کہاں یاد رہتی. میں کوشش ضرور کروں گا کہ وہ مل جائے, اور نہ جانے کیوں دل کہتا تھا کہ وہ ملے گی.